फाइनली हाथ आ गए हैं या आने वाले हैं या क्या मुलाकात हो जाए, क्योंकि मुलाकात ही मुश्किल हुई। मुलाकात देखिए, अब इस टाइम जो इम्पोर्टेंट चीज़ हुई भी है वो ये, जो इस वक्त जो ताज़ी जो सियासी हमारी जो एक शतरंज है उस पे जो ताज़ा मूव होने जा रही है इस वक्त, यानी अब से कुछ ही देर बाद होने जा रही है, वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सीनियर डेलीगेशन जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब के घर पहुंचने वाला है। और वहाँ पे कहा यह जा रहा है या पीटीआई दावा कर रही है कि मौलाना साहब जो है वो बहुत करीब हैं जो इत्तेहादी अलायंस है अपोजिशन का, उसको ज्वाइन करने में। यानी अभी तक तो उन्होंने नहीं किया था, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि जी शायद उन्हें कामयाबी नज़र आ रही है। तो जो इस वक्त जो बड़ा सवाल है, $1 मिलियन क्वेश्चन कह लें, हालांकि जब ये $1 मिलियन क्वेश्चन का जब टर्म आया था बतूल, तो तब $1 मिलियन बहुत ज़्यादा होते थे उधर के लिए। अब हमें तो डिवैल्यूएशन के बाद हमारे लिए तो अभी भी हैं $1 मिलियन तो उतने नहीं रहे। बहरहाल $1 मिलियन क्वेश्चन ये है कि क्या वाकई में मौलाना साहब पीटीआई की तरफ जा रहे हैं कि नहीं जा रहे। लेकिन इसका इंदिया दे दिया था उन्होंने कुछ दिनों पहले, भला कैसे? उन्होंने कहा था कि जो इमरान खान को यहूदी एजेंट वाला बयान था वो तो सियासी बयान था। हाँ, अब सोचे ना, देखें कैसे कैसे यू टर्न बनते हैं। लेकिन बहरहाल ये अगर तो ये ब्रेक थ्रू होता है तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा पीटीआई के लिए, अपोजिशन के लिए, खासतौर पर जो अलायंस है। लेकिन इस वक्त मामला है क्या, तो अभी हम जरा उस पर तज्जिया करते हैं, लेकिन पहले हम जरा बिल्कुल ताज़ा तरीन फ्रेश इंफॉर्मेशन ले लें। हमारे रिपोर्टर हैं ब्यूरो चीफ हमारे जो इस्लामाबाद के मौजूदा, उनसे पूछते हैं। गुलाम मुर्तज़ा साहब हैं और वो जो है वो इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब के घर के सामने खड़े हुए हैं। तो ये उनके पास बिल्कुल लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है। जी मुर्तज़ा, अस्सलाम वालेकुम। जी। अच्छा, आप मौजूद हैं मौलाना फजल रहमान साहब के घर के बाहर, तो क्या ये ताज़ा डेवलपमेंट क्या हो रही है, ज़रा हमें और हमारे इनको बताएं। मामला गर्म हो रहे हैं, कुछ प्यार की जो पींगे हैं वो लड़ाई जा रही हैं अपोजिशन अलायंस और मौलाना साहब? जी, अपोजिशन अलायंस की जो बात है उसमें गुज़िश्ता तकरीबन 15 रोज़ से इस तरह की मुलाकातें, टेलीफोन कॉल्स जो हैं उनका सिलसिला जारी था और आज उसका आउटकम जो है अभी होने जा रहा है कि आज जो पीटीआई का वफ्द है, मुत्तहिदा अपोजिशन का जो वफ्द है, वो आज मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए उनके घर आ रहा है। अभी आधे पौने घंटे बाद उनकी मुलाकात यहाँ पे होगी और इसके पीछे जितनी वर्किंग है वो महमूद खान अचकज़ई की है, क्योंकि गुज़िश्ता 3 से 4 रोज़ पहले उन्होंने कुछ सहाफ़ियों को, एंकर्स को अपने घर उमर अयूब साहब के घर बुलाया था और वहाँ पे खुल के बात की गई थी। हर तरह से, हर एंगल से उन्होंने ये बताया कि हम हर पार्टी को साथ लेके चलना चाहते हैं जो अपोजिशन को ज्वाइन करना चाहे। उन्होंने कहा कि मैंने पीटीआई को कायल किया है और इन्होंने, उमर अयूब ने चेयरमैन पीटीआई, जुबानी पे चेयरमैन पीटीआई है, उनसे बातचीत करके उनसे ये कॉन्सेंट ली है कि वो मौलाना फजल रहमान के साथ बैठ सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और ये सिलसिला आगे चलेगा। अब ये जो बड़ी ये जो बात है आप मुर्तज़ा कर रहे हैं बतूल, इसमें ना जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर तो मौलाना साहब जो इनको ज्वाइन कर लेते हैं तो उनके पास जो स्ट्रीट पावर है, अब देखें ना पीटीआई की जो स्ट्रीट पावर जो है अब तो हमें नज़र नहीं आ रही, ख़ास तौर पे जब से उनके ऊपर वो बड़ा क्रैकडाउन हुआ है। तो जो भी उनकी मुजाहरे हुए हैं, जो जिस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ याद है मौक़ों पे कॉल्स दिए कि जी हम बाहर निकलेंगे, कुछ भी नहीं हुआ। और उससे जो उनका एक इमेज बना हुआ था कि जी ये तो इनके पास इतनी सपोर्ट है कि ये सड़कें जो हैं वो गर्म कर देते हैं। मौलाना साहब के आने से अगर ये एहतजाजी सियासत की तरफ जाते हैं अगर, तो इनको बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। सवाल ये है, मैं इनके साथ मुर्तज़ा के सामने डालता हूँ। मुर्तज़ा, ये एहतजाजी सियासत के हवाले से अभी बातें हो रही हैं या फिलहाल मामला उधर तक नहीं पहुँचा? अभी जो बात हो रही है, अभी तो अपोजिशन का ये कहना है कि वो आपस में पहले इकट्ठा हो रहे हैं। ये CBMs करवाए गए हैं मुख्तलिफ मुलाकातों के तहत। इवन के हमारे पास ये भी इंफॉर्मेशन है कि पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ के कायद मियां नवाज शरीफ के साथ भी महमूद खान अचकज़ई जो हैं वो राब्ते में हैं। उन्होंने उस दिन मुलाकात में ये बात, इसका बरमला इजहार किया कि अगर कोई वक्त ऐसा हुआ और चेयरमैन पीटीआई जो बानी चेयरमैन है वो किसी इस बात के ऊपर आए तो मैं 24 घंटों के अंदर अंदर मैं साथ बिठा सकता हूँ मौलाना
فضل الرحمان کو، اور ان کے ساتھ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نواز کے قائد میاں محمد نواز شریف کی بات کی. تو اب ان کا جو کہنا تھا وہ 3 سے 4 روز کے بعد ہی یہ تو سچ ثابت ہو رہا ہے کہ آج یہ ہائی لیول ڈیلیگیشن جو ہے وہ آ رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف ان سے بات چیت کرے گی. اس میں کون سے لیڈرز آ رہے ہیں مرتضیٰ جو ملنے آ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو؟ لیڈر ہیں عمر ایوب، وہ آ رہے ہیں، اسد کیسر آ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ مرکزی لیڈرشپ جو ابھی رؤوف حسن جو ہیں ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن شاید وہ بھی کہہ رہے تھے کہ وہ بھی یہاں پہ آئیں گے. تو مرکزی لیڈرشپ کے 4 سے 5 لوگ جو ہیں وہ ابھی یہاں پہ آئیں گے اور یہ بات چیت ہوگی، اور مولانا کے ساتھ بڑا خوش اسلوبی کے ساتھ یہ معاملات آگے بڑھ رہے ہیں کہ وہ اکٹھے ایک جو صورتحال مرتضیٰ نظر آ رہی ہے وہ بطولن فیل فری ٹو جمپ ان. بالکل آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں غلام مرتضیٰ، چونکہ آپ یہ کہہ تھے کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے بعد اس ملاقات کا انعقاد ہو رہا ہے، تو کیا آپ کے علم میں ہے کہ وہ کس طرح کی یقین دہانیاں ہیں جو مولانا فضل الرحمان کو کروائی گئی ہیں؟ کیونکہ الیکشن کے بعد پی ٹی آئی اور مولانا ایک ہی موقف پہ تھے، لیکن اس طرح کی الائنس میں پھر بھی مولانا پہلے نہیں آئے تھے. تو وہ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جو اب آپ ویل انفارمڈ ہے وہاں پہ کہ ان کا کنسنسس ہوا ہے اور بعد میں پھر یہ میٹنگ ہوئی ہے؟ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک جگہ سے تنگ نہیں ہیں، بلکہ انہوں نے برملا بہت ساری چیزیں ہیں جو ان کا اظہار انہوں نے کیا ہے. فرسٹ آف آل انہوں نے سب سے پہلے جو اظہار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میری اپنی جو سیٹ ہے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ میں کسی طرح سے بھی وہ ہار جاؤں، اور لیکن مجھے ہرا دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی پارٹی کی ٹکٹوں کی بات کرتے ہیں، پارٹی کی سیٹوں کی بات کرتے ہیں، کے پی کی بھی بات کرتے ہیں، بلوچستان کی بھی بات کرتے ہیں. پھر اس کے ساتھ انہوں نے جب ان کے ساتھ ملاقات کی بات کی ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو بھی آپ احتجاج کریں گے وہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کی چھتری کے نیچے ہوگا. یہ اس سے پہلے بات ہوئی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ ان کو جب جوائن کرتے ہیں تو اس کا اپوزیشن الائنس بناتے ہیں، یا مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ لیڈ کرتے ہیں اس کو اور باقی ساری جماعتیں اس میں شامل ہوتی ہیں. ان کا مطمع نظر جس طرح سے مولانا فضل الرحمان نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا تھا گزشتہ 3-4 روز پہلے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ شفاف انتخابات نہیں ہوئے، یہ انتخابات دوبارہ ہونے چاہیے. یہ اب ان کا موقف ہے، ہاں یہ ان کا موقف ہے، اور اس پہ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو ابھی اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے اس میں کیا نتیجہ نکلتا ہے، اور اگر کوئی نکلتا ہے تو یہ اس وقت پاکستانی. لیکن پہلے بھی جب الائنس بنی تھی پی ڈی ایم کی تو مولانا صاحب اس کے صدر تھے، آپ کو یاد ہے نا؟ بالکل. اور اگر وہ اس طرف آتے ہیں اور اس الائنس کے لیے کہ اگر مرکزی لیڈرز میں بن جاتے ہیں تو پھر لائف وڈ ہیو کم فل سرکل. وہ کہاں سے شروع کر کہاں ہے. لیکن ساتھ ساتھ بطول مرتضیٰ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جوائن کیا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے، خبر ڈیولپ ہوگی تو پھر. لیکن یہ بڑی امیزنگ ریالٹی ہوگی کہ یہ عمران خان اور مولانا کے اتحاد ہو گیا. ہاں یہ دیکھیں کبھی آپ تاریخ میں لکھا جائے گا، لیکن اس سے آپ کو یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ سیاست میں جو ہے وہ نہ کوئی مستقل دوست ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی مستقل دشمن. آپ کو یاد ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کا ایک بیان بڑا فیمس ہوتا تھا کہ ایک سٹیٹمنٹ نہیں رہتی ہے، میں وہ ایگزیکٹ کوٹ نہیں کرنا چاہتی، تھوڑا ریلیجس کانٹینٹ ہے وہ. پھر عمران خان بھی یہ کہتے تھے کہ سیاسی بیان، اور اب یہ مولانا دیکھیں ہاں اب اور جس طرح یہ اچکزئی صاحب جو ہے اگر یہ مرتضیٰ جو بات کر رہے تھے کہ وہ اس معاملے کو لیڈ کر رہے ہیں اور چیزوں کو لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. صورتحال دیکھیں نا پچھلے کچھ دنوں سے ایک ہلکا سا شفٹ آ رہا ہے جو آپ نے نوٹ کیا ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کچھ ریلیف تو شاید بڑا ورڈ ہو جائے لیکن تھوڑی سی ریلیکسیشن ہمیں نظر آ رہی ہے، کچھ انڈیکیشنز آ رہی ہیں. اور کل کا جو اٹارنی جنرل کا بیان تھا میرے لیے تو بہت معنی خیز ہے. بالکل، وہ ذرا ریپیٹ کر دینا کیا بولا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک رپورٹر کے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اس وقت سارے اداروں کو چاہیے کہ وہ ایک قدم پیچھے چلے جائیں، اور ریاست ایک قدم پیچھے جانے کو تیار ہے، سیز فائر کے لیے تیار ہے. اب دیکھیں اگر اٹارنی جنرل صاحب خود یہ بات کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہے، اور اب ہم نقطے سے نقطہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو چیزیں ہمیں ویزیبلی نظر آ رہی ہیں، مثال کے طور پر جو ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب کی بیل ہو گئی، سال کے بعد وہ جیل سے نکلے ہیں، پہنچ چکے ہیں. انہوں نے کہا تو ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ ہوں، لیکن ان کا جیل سے اس طریقے سے ایک دم نکلنا. اچھا اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ آج حماد اظہر صاحب بھی ہمیں وہ نظر آ گئے. وہ ابھی یعنی ان کو سن تو رہے تھے کہ پولیس ان کو گرفتار کرنے جا رہی ہے، لیکن ان میں اتنا کمفرٹ لیول تھا کہ وہ آئے، باہر آئے، رپورٹرز کے سامنے آئے، بات کی کیمرے پہ. تو یہیں کچھ نہ کچھ تو ہے. اچھا پھر بطول ایک اور خبر چل رہی ہے جس کو ابھی دیکھتے ہیں وہ ڈیولپ ہوتی کہ نہیں ہوتی، کہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ شخصیت ہیں، ہم نام نہیں لیں گے، ایک امپورٹنٹ شخصیت ہیں جن کا پاکستان میں سیاسی
جماعتوں میں جو جوڑ توڑ اور ویلنگ ڈیلنگ ہوتی ہے اس میں ان کا ہمیشہ سے بڑا رول رہا ہے، اور وہ پچھلے کئی مہینوں سے، بلکہ شاید سال سے، مجھے اب ایگزیکٹ ڈیٹ یاد نہیں ہے، سے وہ ملک سے باہر ہیں کیونکہ ان کے اوپر بھی ذرا برا وقت آیا ہوا تھا۔ اب خبر یہ ہے کہ وہ بہت ہی اہم شخصیت جو ہیں وہ شاید واپس پہنچ رہے ہیں پاکستان۔